मदद करने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, सूरह यूनुस से कुरान मजीद का तीसरा ग्रुप शुरू हो रहा है और इसके अंदर अल्लाह ताला ने अपनी रिसालत का कानून बयान किया है। फेंकना नहीं है ये। और इसमें वही वाला कानून आप जगह जगह देखेंगे कि अल्लाह ताला बताते हैं कि मैंने फलां फलां कौम की तरफ अपने नबी भेजे और उन्होंने जब इनकार किया, सरकशी की, मेरे एक लंबा टाइम देने के बाद, निशानियां देखने के बाद, इतना टाइम दिया कि किसी इंसान के लिए भी वो उज़र का बायस नहीं बन सकता, तो फिर मैंने समझा कि ये लोग कूड़ा किरकिट हैं और इनसे मैंने दुनिया को पाक कर दिया और उनकी जगह नए लोगों को आबाद किया। तो अब ए कुरैश के लोगों, तुम्हारी बारी है कि तुम अपने नबी की सदाकत करो, उनकी पैरवी करो, क्योंकि तुम जानते हो कि ये सबसे बेहतर इंसान है, तुम्हारे अंदर के सबसे बेहतरीन इंसान है और तुम खुद इस बात का इकरार करते हो। लिहाजा अब तुमने अगर ये बात को ना तस्लीम किया तो फिर देखो तुम्हारे सामने मैं किन किन कौमों की मिसाल बयान करता हूँ। तो सूरह यूनुस के अंदर आप ये देखेंगे कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम जो है वो एक पैगंबर थे जिनको अल्लाह ताला ने फलस्तीन के आसपास एक कदीम इलाका था, मुल्क था जिसको बाबुल नैनवा कहा जाता था। आज ये नाम इस्तेमाल नहीं होता, लेकिन उस जमाने में कदीम तारीख में उसका ये नाम था, बाबुल नैनवा। तो उसमें हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को भेजा एज अ मैसेंजर। उन्होंने अपनी कौम को हर कोशिश अपनी दानिश में कर दिखाई कि उनकी कौम जो है वो संभल जाए और एक अच्छा रवैया इख्तियार करे, बेहतरीन रवैया इख्तियार करे, कोई भी शैतानी काम ना करे। तो उन्होंने एक लंबे अरसे तक अपने रसूल की बात नहीं मानी। तो उस मौका पर फैसला रसूल को नहीं करना होता, ये फैसला अल्लाह ने करना होता है कि ठीक है अब इनका मुझे तो टाइम। आवाज नहीं आ रही, आप लोगों को आ रही है सबको? अपना माइक चेक कीजिए फरीदा जी, जी आप हम अपना जी लोगों आ को रही आ है। रही है, सबको आ रही है। ये फिर अपना माइक नीचे चेक कीजिए, इस पे क्रॉस लगा होगा आपका। तो उसके बाद जो है, हाँ जी, अब देखिए चेक करें। तो फिर उसके बाद हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के फैसले का इंतजार नहीं किया। अच्छा जी, वो कह रहे हैं, सब कह रहे हैं जी आवाज आ रही है। फरीदा जी आवाज सबको आ रही है। तो अल्लाह ताला ने, वो अल्लाह के हुक्म की के बगैर अपनी कौम को छोड़कर चले गए कि मेरी कौम के लोग ईमान नहीं ला रहे, मुझे तंग कर रहे हैं, तो मैं छोड़ के चला जाता हूँ। लेकिन वो टाइम अल्लाह का मुकर्रर करदा नहीं था। किसी नबी की जरूरत नहीं होती कि वो अल्लाह के हुक्म के बगैर अपने आप पर कोई फैसला करे। लिहाजा वो अपनी कौम को छोड़कर चले गए और फिर उसके बाद जब वो एक कश्ती में बैठे तो कश्ती में बहुत बड़ा तूफान आने लग गया। और आपने देखा है कि जब किसी समंदर के अंदर तूफान आता है तो ये लहरें कितनी जालिम और सरकश बन जाती हैं। लिहाजा वो वहाँ के लोगों ने ये सोचा, उनका ये ट्रेडिशन थी कि अगर कोई शख्स अपने आका की इजाज़त के बगैर इलाके को छोड़कर आता है तो वो उस बंदे को समंदर में फेंक दिया जाता है। लिहाजा उन्होंने कुरानंदाजी की, एक दफ़ा की तो हज़रत यूनुस का नाम निकला, दूसरी दफ़ा की तो हज़रत यूनुस का नाम निकला, तीसरी दफ़ा की तो हज़रत यूनुस का नाम निकला। लिहाजा उन्होंने कहा कि आप ही हैं जो अपने आका के हुक्म के बगैर आए हैं, लिहाजा हम आपको उठाकर समंदर में फेंक रहे हैं। तो वहां पर उनको एक मछली ने निगल लिया, पूरा का पूरा मछली ने निगल लिया। पहले मैं सोचा करती थी बचपन में कि ये कैसे एक मछली कैसे पूरे इंसान को खा सकती है। लेकिन अगर अब आप समंदर के अंदर की मखलूकात को अगर आप देखें तो वो बाज औक़ात ऐसी ऐसी मछलियां होती हैं जो जहाजों से भी बड़ी होती हैं। इस दुनिया को अगर आप एक्सप्लोर करें तो ऐसी ऐसी मछलियां भी होती हैं कि जो पूरे पूरे इंसान को नहीं, एक इंसान को नहीं, एट अ टाइम कई इंसानों को निगल सकती हैं। तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को जब मछली ने निगला तो उनको पता चल गया कि ये अल्लाह ताला मुझसे नाराज है, अल्लाह ताला के मैं हुक्म अदूली करके निकला हूँ। यहाँ ये आप देखिए कि नबियों की हैसियत कितनी सेंसिटिव होती है। हम गलती करते हैं तो हमें मार्जिन मिल जाता है, आम इंसानों मार्जिन मिल जाता है कि हम तौबा इस्तगफार करें। मगर नबियों को चूंकि वो पूरी कौम के लिए एक हिदायत का सरचश्मा होता है, लिहाजा अल्लाह ताला उनको कोई मौका नहीं देते गलती करने का।
लिहाजा उन्होंने जब ये सोचा कि मैं गलती करके आया हूँ, तो उन्होंने मछली के पेट में ही ये दुआ पढ़नी शुरू कर दी, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ए अल्लाह, ए परवरदिगार, तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मैं ही अपनी जान पर जुल्म करने वाला हूँ। और फिर उसके बाद मछली ने उनको अल्लाह ताला ने मछली को हुक्म दिया कि जाओ साहिल पर जाकर यूनुस को निकाल दो, निगल दो अपने अंदर से। और वहां पर हजरत यूनुस को बेजान मुर्दा हालत में मछली ने निगला। अल्लाह ताला ने उनके ऊपर धूप से बचने के लिए किसी बेल का साया कर दिया, और उनके पास अल्लाह की कुदरत से मोटी मोटी ताजी ताजी खजूरें उतरी, जमीन पर गिरी, और उन्होंने अब पेट भर के खजूरें भी खाई, पानी भी पिया। और उसके बाद जब इनके अंदर ताकत आई, तो वो अपने इलाके की तरफ वापस गए। तो देखा कि उनकी सारी की सारी कौम दरवाजे पर उनका इस्तकबाल करने आई, और हत्ता के बादशाह उस जमाने का जो है, वो उसने बोरी का लिबास पहना हुआ था, यानी अपनी शाहाना जो उसकी लिबास था वो नहीं पहना हुआ था। आजिज़ी और इनकिसारी में वो बोरी का लिबास पहन कर आए, और उन सब ने हजरत यूनुस से माजरत की और ईमान कबूल किया। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ये बात बताते हैं कि दुनिया में जितने भी रसूल आए, उनकी कौमों ने उनका इनकार किया, उनकी बात नहीं मानी, सिवाय यूनुस की कौम के। ये एक्सेप्शन थी कि यूनुस की कौम और उसका बादशाह ईमान ले आए, सारे के सारे अल्लाह पर और अल्लाह की किताब पर और हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम पर। तो ये जिक्र जो है यहाँ पर, ये इनका इससे स्टार्ट होता है, लेकिन बाकी नबियों का भी जिक्र साथ आएगा। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से, जो इंतहाई रहम करने वाला है, जिसकी रहमत अपने बंदों पर हर वक्त रहती है। अलिफ लाम रा तिलका आयातुल किताबिल हकीम। अलिफ लाम रा अब जितनी सूरतों पर आएगा, तो इसका मतलब होगा कि सबका मजमून तकरीबन एक जैसा है, और इसमें अल्लाह ताला अपनी रिसालत के कानून को बयान कर रहे हैं। तिलका आयातुल किताबिल हकीम, ये सारी अल्लाह ताला की एक हिकमत भरी किताब की आयतें हैं। क्या लोगों के लिए ये बात अजीब है कि हमने एक इंसान पर, इनके अंदर से ही एक इंसान पर एक इंसान को पैगंबर बनाकर भेजा कि वो लोगों को जाकर डराए और इन्हें खुशखबरी दे मोमिनों को कि इनके लिए इनके अल्लाह के पास बड़ा ही अजीम मुकाम है और बड़ी शानदार जिंदगी है। लेकिन काफिर कहते हैं कि ये तो एक खुला खुला जादूगर है। ठीक है, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, ये इनकी कौम के लोग कहते हैं कि ये तो मोहम्मद जो है, ये बिल्कुल जादूगरी करते हैं और ये जादूगर है। इन्ना रब्बकुमुल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द फी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्श युदब्बिरुल अम्रा मा मिन शफ़ीइन इल्ला मिन बाद इज़्निही। लोगों, हकीकत ये है कि तुम्हारा परवरदिगार वही अल्लाह है जिसने आसमानों और जमीन को 6 दिन में पैदा किया, फिर अपनी कायनात का कंट्रोल संभालने के लिए अपने अर्श पर जा बैठा। ये हर जगह अल्लाह ताला इसलिए बात करते हैं कि जो बाइबल के अंदर क्रिश्चियंस ने ये लिखा है कि अल्लाह ताला ने 6 दिनों में जमीन और आसमानों को पैदा किया, और फिर वो थक गया। फिर वो थक गया तो आराम करने के लिए अपने अर्श पर जा बैठा। वो समझते हैं कि एक वो जो बशरी कमजोरी होती है, वो उस तरह अल्लाह ताला को भी हुई और वो थक गए। लेकिन आप अगर सूरा अपना आयतल कुर्सी का तर्जुमा पढ़ें, तो उसमें ये जिक्र आता है, अल्लाह बड़ी कुदरत वाला है। अल्लाह ताला को अपना निज़ाम कायनात संभालने के बाद ना तो नींद आती है, ना ऊँग आती है। वो तुम इंसानों जैसा नहीं, वो बहुत कादिर मुतलिक है, और वो अपनी सारी कायनातों के अंदर छोटी से छोटी चीज की भी निगरानी कर रहा है। तो ये अल्लाह ताला ने कहा कि माँ सुम्मस्तवा अलल अर्श युदब्बिरुल अम्र, 6 दिनों में जमीन और आसमान को पैदा किया, और फिर अपनी बादशाहत के मामलात को संभालने के लिए अपने अर्श पर जा बैठा। इस्तवा अलल अर्श का मतलब है अपने अर्श पर जा बैठा। और सुनिए, मा मिन शफीइन इल्ला मिन बाद इस्निही, जब खुदा की अदालत लगेगी, तो कोई भी अल्लाह के हजूर किसी की शफात के लिए खड़ा नहीं होगा। हाँ, वहां भी अल्लाह ही का हुक्म चलेगा।
اور اگر اللہ چاہے گا تو جسके लिए जिसको चाहेगा उसको गवाही के लिए खड़ा कर सकता है, सिफारिश करने के लिए खड़ा कर सकता है। लेकिन जो पैगंबर, नबी, रसूल, सादिक जो जिससे भी खुदा पूछेगा वो हक बात ही कहेगा। अल्लाह के मेरिट से हटी हुई कोई बात भी कोई नहीं करेगा। अल्लाह कहते हैं तुम्हारा परवरदिगार वही अल्लाह है, लिहाजा उसकी बंदगी करो, फिर तुम सोचते नहीं कि तुम सब एक दिन उसी की तरफ लौटाए जाओगे। ये अल्लाह का पक्का वादा है, इसमें शुबा नहीं कि वही परवरदिगार है जो इंसान की तख्लीक की इब्तिदा करता है, और फिर उसके लिए मुश्किल नहीं है कि वो तुम्हें मरने के बाद दोबारा उठा खड़े करे। तो ए मोमिनो, ईमान लेकर आओ, बेहतरीन अमाल करो, उनको इंसाफ के साथ इनके अमल का बदला देगा। इसके बरखिलाफ जिन लोगों ने इनकार किया, उनके इनकार के बदले में वो सरकशी और हरदर्मी करते रहे, उनके लिए खौलता हुआ पानी और दर्दनाक अजाब है। वही अल्लाह है जिसने सूरज को रोशन बनाया और चांद को रोशनी दी। क्या बात है, क्या बात है। अल्लाह ताला की साइंसी हकाइक की क्या बात है, क्योंकि आप लोगों को पता है ना कि ये जो चांद है यह सूरज की रोशनी से चमकता है। इस साइंसी हकीकत का आपको पता है ना कि चांद जो है उसकी अपनी रोशनी नहीं है, वो सूरज की रोशनी से चमकता है। तो अल्लाह ताला ने ये कहा कि वही परवरदिगार है जिसने सूरज को तो रोशन बनाया, वो तो अपनी जात में एक रोशन है। वल कमरा नूरन, और चांद को हमने रोशनी दी, गोया चांद सूरज की रोशनी दी। तो ये देखिए अल्लाह ताला ने ये बात कही, और उसके लिए अल्लाह ताला ने मंजिलें ठहरा दी ताकि तुम उससे बरसों की गिनती और उनका हिसाब किताब मालूम। यानी कमरी कैलेंडर, शमसी कैलेंडर तो सूरज के लिहाज से है, कमरी कैलेंडर जो है उसमें अल्लाह ताला ने कहा कि ये चांद जू जू बढ़ता है, एक बारीक खजूर की बारीक सी शाख की तरह होता है, और बढ़ते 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 वो एक मुकम्मल एक राउंड बन जाता है। और इससे अल्लाह ताला ने तुमको सिखाया है कि तुम कमरी कैलेंडर के सालों को कैसे शुमार करो और इसके दिनों और महीनों को कैसे शुमार करो। आपको पता है कि मैंने कल सूरह तौबा के हवाले से आपको बताया था कि ये जो अरब के लोग थे, इन्होंने जो जो लोग प्रेजेंट नहीं होते वो प्लीज उन लोगों को वो वाली बातें बता दिया करें जो मैंने पिछली सूरतों के हवाले से बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें आपको बताई होती हैं। तो काइंडली वो जरूर अपनी आवाज में या जैसे सबके साथ शेयर कर दिया करें। तो वो अरबों ने ये किया कि हम अपने जो हज के महीने हैं उनको हम कमरी कैलेंडर की बजाय शमसी कैलेंडर के मुताबिक कर लेते हैं। ये उन्होंने सोचा। उन्होंने कहा कि अगर हम अपना सूरज के कैलेंडर के मुताबिक करेंगे तो हम ऐसा करेंगे कि प्लेजेंट मौसम में आ जाए। ठीक है, क्योंकि कमरी कैलेंडर में तो कभी हज जो है वो बहुत ठंड में आता है और कभी कभी बहुत गर्मी में आता है, जैसे कि आजकल इन दिनों में, इन सालों में चल रहा है कि इतनी गर्मी होती है कि 51 तक टेम्परेचर पहुंच जाता है। और जो लोग वहां पे जाते हैं उनको पता है कि कितना बुरा हाल होता है। ये मतलब मक्का और मदीना में तो सब अपने होटल्स में रहते हैं, लेकिन इस गर्मी का अंदाजा जो है वो अरफात में आपको होता है, जहां आप खुली जगह पर होते हैं, मिना में, मुजदलफा में होता है। तो ये अल्लाह ने कहा कि ये मेरी अपने बंदों के लिए उनकी तरबियत का जरिया है, लिहाजा तुम इसको कमरी कैलेंडर के लिहाज से रखो। तो उन्होंने किया हुआ था कि शमसी कैलेंडर के लिहाज से वो करते ये थे कि हर 3 साल के बाद 1 महीने का इजाफा कर देते थे अपने कमरी कैलेंडर में, और फिर हर 8 साल के बाद टोटल 3 महीनों का इजाफा हो जाता। तो जिसके नतीजे में अल्लाह ताला ने जो हज के दिन किए हुए थे जमाने से, हज उस जमाने में आता था, उस कैलेंडर पर नहीं आता था। तो इस चीज को नसी कहा जाता था। कल भी मैंने जल्दी में बता दिया था आपको, आज फिर इसलिए रिपीट कर रही हूँ। नसी कहा जाता था। नसी जो है वो नून सीन और छोटी ये, नून सीन और छोटी ये के साथ लिखा जाता है। तो वो नस्सी के कानून के तहत आता था। तो अल्लाह ताला ने कहा कि नस्सी के तहत जो तुम हज के दिन लेकर आते हो ये गुमराही है।
जी यस फातिमा, आपने सही लिखा। अगर सब देख लें तो वो अल्लाह ताला ने कहा कि नहीं, ये जो हज के दिन है, ये कमरी कैलेंडर के लिहाज से ही होंगे। और हम ये देखते हैं तारीख में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 8 हिजरी में मक्का फतह किया। अगले साल हज के लिए आप आ सकते थे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 9 हिजरी को हज नहीं किया, क्योंकि अल्लाह की तरफ से ये हुक्म था कि हज जो है वो गर्दिश कर कर अपने सही वक्त पर नहीं आ रहा। ठीक है, तो लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक को हज का अमीर बनाकर भेजा कि आप जाएं, लोगों को गाइड करें, उनके अंदर जितनी मुशरिकाना चीजें हैं हज के अंदर वो सारी खत्म करें। और फिर उसके बाद जब 10 हिजरी हुआ, उसमें हज आया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर खुद तशरीफ लेकर गए, क्योंकि इस वक्त हज अपने सही डेट पर आया था, गर्दिश करते हुए सही डेट पर आया था, यानी 9 जिलहज को ये सही डेट पर आया था। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 हिजरी में अपना हज किया, एक ही हज आपने किया। और फिर उसके बाद आपने लोगों से कहा कि अब मेरा दुनिया से रुखसत होने का वक्त आ गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 4 5 महीने के बाद इस दुनिया से तशरीफ ले गए। जरूरी समझती हूँ इन बातों की वजाहत करना, क्योंकि आप लोग तिलावत करते हैं तो आपके इल्म में हर चीज आनी चाहिए। तो जरूरी नहीं कि आप कुरान मजीद को सिर्फ इबादत और सवाब के लिए पढ़ें। ये अल्लाह की किताब इंतहाई दिलचस्प किताब है, इंतहाई, क्योंकि हमारे यहाँ पहले जो लोगों ने तर्जुमे किए थे वो लफ्ज के नीचे लफ्ज का तर्जुमा किया था, वो उसमें इतना फ्लो नहीं था। अब अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद के बेहतरीन तर्जुमे आ गए हैं और उनके अंदर बेहतरीन फ्लो है, रवानी है, सलासत है। इतना मजा आता है जब आपको ये पता चल जाए। और ये मेरी बहनों एक दफा से नहीं होगा, जो ये चाहती हैं कि कुरान का एक मुकम्मल उसको अंडरस्टैंडिंग हो, उनको फिर जरा थोड़े रिपीट करना पड़ता है। लेकिन जब आप कुरान के को समझ लेते हैं ना, तो किसी भी नई सिचुएशन पर आपको फैसला करने में देर नहीं लगती। आपको मैं एक 2 3 मिसालें इस रमजान में मेरे साथ पेश आई कि मुझे इस तरह बिल्कुल अनयूजुअल खवातीन के मसाइल का पता चला। तो लेकिन आप यकीन करें कि 1 सेकंड के अंदर बगैर सोचे उनका जो वो है सोल्यूशन, इनमें आजकल के दौर में इनका सोल्यूशन क्या है, मुझे 1 सेकंड भी नहीं लगा उस तक पहुंचने में। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह इस बात को मेरी कोई तकब्बुर और गुरूर ना समझे। मैं तो अल्लाह की किताब की तारीफ कर रही हूँ कि वो किताब इतनी कॉम्प्रिहेंसिव है, इतनी समझने वाली है, इतनी इतनी दिलचस्प और खूबसूरत किताब है कि मैं कहती हूँ कि इस तरह बैठ के आप घंटों गुजार दें। समझ कर पढ़ने वाली बात मैं कह रही हूँ, खाली अरबी की बात नहीं कर रही। तो आप देखेंगे कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि टाइम कैसे गुजर जाता है। तो अल्लाह ताला ने ये बात कही कि उन्होंने अमाल किए, उनको उनके इंसाफ के साथ अल्लाह बदला दे। इसके बरखिलाफ जिन्होंने इनकार किया, उनके इनकार के बदले में जो वो करते रहे, इनके लिए उबलता हुआ पानी होगा। वही है जिसने सूरज को ताबा और चांद को रोशनी रोशनी रोशन बनाए, रोशनी दी, यानी वो सूरज की रोशनी से चमकता है। और इसके लिए अल्लाह ताला ने मंजिलें ठहरा दी, यानी वो चांद गर्दिश करता करता पहले जब इब्तदा पे होता है बहुत बारीक होता है, आहिस्ता आहिस्ता वो बढ़ता चला जाता है और फिर उसके बाद वो फिर कम होना शुरू हो जाता है। तो इसकी बरसों की गिनती और उनका हिसाब मालूम करो। अल्लाह ने ये सब कुछ बामकसद बनाया है उन लोगों के लिए जो जानना चाहते हैं कि अल्लाह की इस जिंदगी का क्या मकसद है। और अल्लाह अपनी निशानी की वजाहत करता है, यकीन रात और दिन के उलट फेर में और जो कुछ जमीन और आसमान में अल्लाह ने पैदा किया उसमें उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो डरते हैं। हकीकत यह है कि जो लोग हमारी मुलाकात की तवक्को नहीं रखते, इसी दुनिया की जिंदगी पर राजी और मुतमईन हो गए हैं, वो हमारी निशानियों से गाफिल है। उन्हीं का ठिकाना जहन्नुम में, उनके करतूतों की पादाश में उनके बरखिलाफ जो लोग ईमान लाए, उन्होंने नेक अमाल किए, उनका परवरदिगार उनके ईमान की बदौलत इन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाएगा। इनके नीचे रह राहत के बागों में इनके लिए नहरें बह रही होंगी, वहां उसकी सदा होगी, ए अल्लाह तू पाक है। और उनका इस्तकबाल किया जाएगा, अल्लाह के मोमिन बंदों का इस्तकबाल किया जाएगा। कौन करेगा? अल्लाह और अल्लाह के फरिश्ते।
अस्सलामु अलैकुम, आइए तशरीफ रखिए, यहाँ पर बरा जमा हो जाइए। ये आज ये खूबसूरत नशिस्तगाह आपके लिए तैयार की गई है। और जब वो देखेंगे कि हर तरफ अल्लाह की नेमत ही नेमत है, तो उनकी आखिरी बात ये होगी, शुक्र अल्लाह ही के लिए है जो सारी दुनिया का परवरदिगार। मोमिन निहाल हो जाएंगे, यह परवरदिगार तुमने दुनिया में हमसे जो वादा किया, वो वादा अपनी बेहतरीन सूरत में आज हमारे पास मौजूद है। तो वो कहेंगे, सुबहानका अल्लाहुम्मा व तहिय्यतुहुम फीहा सलाम। फरिश्ते उनका इस्तकबाल करेंगे अस्सलामु अलैकुम के साथ, और फिर उनकी बात ये होगी कि सारा शुक्र अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों को पालने वाला है। ठीक है, ये अजाब मांगते हैं कि अल्लाह लोगों के लिए अजाब के मामले में भी उसी तरह जल्दी करता है जिस तरह उनके साथ रहमत में जल्दी करता है। तो इनकी मुद्दत पूरी हो गई होती, लेकिन ये समझते नहीं कि हम इंसानों को मोहलत देते हैं, हम इनको जल्दबाजी में पकड़ना नहीं चाहते। तो हम उन लोगों को जो हमारी मुलाकात का इनकार करते हैं, उनकी सरकशी में भटकने के लिए छोड़ देते हैं। हकीकत ये है, इन्हें कोई अजाब दिखा भी दिया जाए तो वो ईमान नहीं लेकर आएंगे। इसलिए कि इंसान का मामला ये है कि जब उस पर कोई सख्त वक्त आता है, तो वो लेटे बैठे खड़े हमको पुकारता है, हर सूरत में वो हमको पुकारता है। और वो ये बात कहता है कि ए परवरदिगार, अगर तूने इस तकलीफ को हमसे टाल दिया तो इस तरह हम तेरा शुक्रिया अदा करेंगे। और फिर जब उसकी तकलीफ को टाल देते हैं तो इस तरह नजरअंदाज करके चलता है, गोया जो तकलीफ इसको पहुंची थी वो तकलीफ अल्लाह ताला ने उनकी दूर नहीं की। तो इस तरह बुरे लोगों को उनके अमाल खुशनुमा बनाकर दिखा दिए जाते हैं कि ताकि उन्होंने जो बुराई भी करनी है वो कर ले। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुमसे पहले की कौमों को हमने हलाक किया जब उन्होंने इसी तरह जुल्म का इर्तिकाब किया। रसूल उनके पास खुली निशानियां लेकर आए, उन्होंने ईमान लाकर नहीं दिया। हम मुजरिम लोगों को इस तरह इनके जराइम का बदला देते हैं। अब उनके बाद हमने जमीन में उनकी जगह तुम्हें दी, अब तुम्हें कौन है, हम नहीं है। ठीक है, मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि इसको आप हाईलाइट कर लिया कीजिए। तुमसे मुराद अब ये चीज जो है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम के लिए, कि आज समूद कौम लूत इन सब को हमने इनकी सरकशी की वजह से खत्म कर दिया। और ए कुरैश के लोगों, आज अल्लाह ताला तुमको इस पर फाइज करना चाहता है कि तुम दुनिया में खुदा के दीन के गवाह बनो, ताकि देखे कि तुम में कौन बेहतरीन अमाल करने वाला है। लेकिन इनका हाल भी वही है, पैगंबर के जब हमारी खुली हुई निशानियां पढ़कर इनको सुनाई जाती है तो जिन लोगों को हमारी मुलाकात का यकीन नहीं, वो कहते हैं कि इसके बजाय कोई और कुरान ले आओ। ये कुरान हमारी ख्वाहिशों पर ज़र्ब लगाता है, या हमारी ख्वाहिशों के मुताबिक कुरान में कुछ तब्दीलियां कर लो। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते और कहते कि कुरान में हमारे कहने पर कुछ तब्दीलियां कर लो, तो फिर हम भी तुम्हारा साथ देंगे। कह दो ए मोहम्मद, ये खुदा का कलाम है, मुझे क्या हक है कि मैं इसमें अपनी तरफ से कोई तरमीम करूं। तरमीम का मतलब कुछ ना कुछ तब्दीली करना। तो मैं तो सिर्फ उस वही की पैरवी करता हूँ जो मेरे पास आती है। अगर मैं अपने परवरदिगार की नाफरमानी करूँ तो एक बड़े हौलनाक दिन के अजाब से डरता हूँ। कह दो, अगर अल्लाह चाहता तो ना मैं ये कुरान तुमको सुनाता, ना अल्लाह इसकी खबर तुम्हें देता। ये उसी परवरदिगार का फैसला है, इसलिए कि मैं इससे पहले एक उम्र तुम्हारे दरमियान गुजार चुका हूँ। अब मेरी बात की सदाकत आप पर वाज़ेह हो जाएगी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको कह रहे हैं कि देखो, मैं 40 साल की उम्र में नबी बना हूं, मैंने 40 साल तुम्हारे अंदर गुजारे हैं। तुम मुझे अपनी कौम का बेहतरीन इंसान समझते हो, तुम मुझे सादिक और अमीन कहते हो। मैंने कभी तुम्हारे सामने, मैं कभी किसी बुराई की तरफ नहीं भटकी, जानते हो, मुझ पर एतमाद करते हो। लेकिन अब ये बात है कि मैं जब ये कह रहा हूं कि मुझे अल्लाह ने नबी बनाया, तो तुम मुझे झूठा कहने लगे। तो ये इस बात की तस्दीक है कि नबी हमेशा अपनी कौम का बेहतरीन इंसान होता है। ये वाली आयत देख लीजिए, फकद लबिस्तु फीकुम उमरन मिन कबली, मैं तुम्हारे अंदर एक लंबी उम्र गुजार चुका हूं इससे पहले।
تو یہ بتایا جا رہا ہے اللہ تعالیٰ کا قانون کہ جو بھی رسول آتے ہیں یا نبی آتے ہیں وہ اپنی قوم کے ہی بہترین انسان ہوتے ہیں. ان کی زندگی، ان کا کھانا پینا، رہائش، ہر چیز اپنی قوم کے مطابق ہوتی ہے تاکہ قوم کو سمجھنے میں دیر نہ لگے. تو اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھے اور اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا انکار کرے. بے شک اللہ کبھی بھی مجرموں کو فلاح نہیں دیتا. مجرم جان بوجھ کر جرم کرتے ہیں، اللہ کی ہدایت سے منہ موڑتے ہیں، اللہ تعالیٰ کبھی بھی ان کو فلاح نہیں دیتا. اور یہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کے سوا ان کی پرستش کر رہے ہیں، جو نہ ان کو نقصان دے سکتے ہیں نہ نفع. کہتے ہیں یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی. ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا نا، پرسوں ترسوں میں ایک جگہ افطاری پر گئی تو وہاں جو کہنے لگے کہ لبرٹی میں اس کے آس پاس کوئی مزار ہے. اب مجھے نہیں پتا کون سا مزار ہے، میں نے کبھی نہیں دیکھا. تو جی وہاں آپ جائیں جو تو وہ منت پوری ہوتی ہے، وہاں جو آپ چاہے وہ منت پوری ہوتی ہے. یہ ایگزیجریشن ہے، لیکن بعض لوگوں کی جو اللہ کی طرف سے وہ دعا پوری ہوتی ہے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہمارے مزار والے بابا جی ہیں ان کی وجہ سے ہماری قبول ہوتی ہے. تو یہاں دیکھیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ ایسے لوگوں کی پرستش کرتے ہیں کہ جو نہ تم کو نقصان پہنچا سکتے ہیں نہ نفع، اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں. ان سے کہو کیا تم اللہ کو اس بات کی خبر دیتے ہو جسے وہ خود بھی نہیں جانتا؟ اس سے بڑی طنز کیا ہے؟ مجھے تو نہیں پتا کہ میں نے کسی کو اپنا سفارشی بنایا. مجھے تو نہیں پتا کہ میں نے کسی کو کہا کہ کائنات میں میری ہیلپ کرو. کہتے ہیں نا ہمارے جو ہم اپنے پیر و مرشد بنا لیتے ہیں اور ان کی قبروں پہ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے مددگار ہیں، یہ اللہ کی مدد کرتے ہیں. اللہ کہتا ہے میں اتنی طاقت والا ہوں. خدا کے لیے لوگوں کے ذہنوں کو کیا ہو جاتا ہے. خدا کی پاور اتھارٹی کا اندازہ کرنا ہے تو وہ تو ہماری سوچ سے کہیں بڑھ کر ہے. ہم اللہ کی پاور اتھارٹی کو بہت محدود کر دیتے ہیں اور پھر ہم کہتے ہیں کہ جی اللہ کو اس کا سہارا چاہیے اور اللہ کو اس کا سہارا چاہیے. تو بناؤز باللہ ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں کہ روح کانپ اٹھتی ہے اور لفظوں کو بہت غلط استعمال کرتے ہیں. میں نہیں چاہتی کہ میڈیا پہ ہمارے ہر طرح کے لوگ سننے والے ہوتے ہیں تو کسی کی دل آزاری ہو، لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ ہمیشہ اپنے ایمان کو پرکھتے رہنا چاہیے کہ کہیں ہم غلط راستے کی طرف تو نہیں جا رہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے سوا عبادت کرتے ہیں دوسروں کی. کل کہو کہ تم کہتے ہو کہ اللہ کے سفارشی چاہیے، تو کیا تم اللہ کو وہ باتیں بتاؤ گے جو اللہ کو خود بھی پتہ نہیں ہے کہ زمین و آسمان میں اس کا کوئی سفارشی ہے؟ اللہ اس عیب سے پاک ہے اور اللہ ان ساری باتوں سے پاک ہے جنہیں یہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں. یہ اپنے شرک کے لیے اپنے باپ داداؤں کا حوالہ نہ دیں. حقیقت یہ ہے کہ لوگ ایک ہی امت تھے، ان کے بعد انہوں نے اختلاف کیا، اور اگر تیرے پروردگار کی طرف سے ان لوگوں کی کا وقت پہلے طے نہ ہو چکا ہوتا تو اللہ ان کے درمیان میں بھی فیصلہ کر دیتا جس میں یہ اختلاف کر رہے ہیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے یہ طے کیا ہے کہ قریش کو میں نے اتنا وقت دینا ہے، اتنی مہلت دینی ہے تاکہ وہ ایمان قبول کر لیں. تو وہ وقت پورا ہوگا تو پھر ہم ان کے بارے میں فیصلہ کریں گے. تو خوش قسمتی سے ایک حضرت یونس علیہ السلام کی قوم ایمان لے آئی اور دوسرا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی قوم، پورے کے پوری قوم ایمان لے آئی جب مکہ فتح ہو. تو یہ جو کہتے ہیں کہ نبی پر اس کے پروردگار کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتاری گئی، تو ان سے کہو یہ غیب کے معاملات ہیں اور غیب کا علم تو صرف اللہ کو ہے. تو انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں. لوگوں کا حال یہ ہے کہ عذاب کی نشانی مانگتے ہیں مگر جب کسی تکلیف کے بعد جو ان کو پہنچتی ہے، ہم ان لوگوں کو اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو ہماری نشانیوں کے معاملے میں یہ اسی وقت ہیلے بہانے کرنے شروع کر دیتے ہیں. ان سے کہو اللہ اپنے ہیلوں میں کہیں تیز ہے، یاد رکھو یہ ہیلا بازیاں جو تم کر رہے ہو ہمارے فرشتے اس کو نوٹ کر رہے ہیں. پروردگار کی مثال یہ ہے کہ وہی اللہ ہے جو تمہیں خشکی اور تری میں سفر کراتا ہے، یہاں تک کہ جب تم کشتی میں ہوتے ہو اور کشتیاں تم کو لے کر ہوا تمہارے سفر کے مطابق چل رہی ہوتی ہے. لوگ بڑی خوش گپیوں میں مصروف ہوتے ہیں کہ یکا یک ان پر ایک تیز ہوا آ جاتی ہے اور کشتی کے مسافروں پر ہر طرف سے دریا کی لمبی لمبی موجیں اٹھنے لگتی ہیں اور وہ جو سمجھ لیتے ہیں کہ طوفان میں گر گئے
اس وقت وہ اپنی اطاعت کو اللہ ہی کے لیے خاص کر کے پکارتے ہیں. تو اگر ہم نے ان سے نجات دے دی تو یقیناً ہم شکر گزار ہو جائیں گے. پھر جب اللہ ان کو اس طوفان سے نجات دے دیتا ہے تو فوراً ہی بغیر کسی حق کے زمین میں سرکشیاں کرنی شروع کر دیتے. یہ سفر جو ہے یہ ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ وہ کہتے ہیں نا جو اس کے بارے میں ہے ٹائٹینک کے بارے میں ٹائٹینک کے بارے میں اتنی مضبوط اس کو بنایا گیا تھا اور اس کا جو بنانے والا تھا وہ کہتا تھا کہ اس کو کبھی بھی یہ نہیں ڈوبے گی اور نہ ہی کبھی ٹوٹے گی. اللہ نے کہا کہ تو تکبر کی بات کرتا ہے. اللہ کو بندوں کو چاہیے کہ وہ مستقبل کی جو بھی بات کرے انشاءاللہ کر کے کرے, کیونکہ ہمارے کلچر کے اندر یہ چیز ختم ہوتی جا رہی ہے کہ ہم کوئی بھی بات کرتے ہیں ہم انشاءاللہ کا لفظ استعمال نہیں. اسی طرح میں نے دیکھا ہے کہ آپ کسی کوئی انسان اگر آپ کو اچھا لگتا ہے بہترین آج وہ تیار ہوا ہے آپ کو اچھا لگ رہا ہے تم تو بڑے اچھے لگ رہے ہو, یہ والا انداز صحیح نہیں ہوتا دیکھنے کے لیے. آپ کو کہنا چاہیے ماشاء اللہ, ٹھیک ہے, اور سب کے لیے کہنا چاہیے مگر چھوٹے بچوں کے لیے تو ضرور کہنا چاہیے کہ ماشاءاللہ کتنا پیارا بچہ ہے. میں ایک ریفرنس سے بات کرتی ہوں, میں ان کا نام تو نہیں بتاؤں گی. انہوں نے 8-9 مہینے کا ایک بچہ تھا, ماشاءاللہ بڑا ہیلدی بچہ, خوبصورت بچہ. تو وہ کہنے لگے اوے یہ تو بڑا کٹو ہے. تو میں نے ان سے کہا کہ نہیں, اتنا خوبصورت اور پیارا بچہ ہے, کٹا ہے, کٹا وہ ہوتا ہے نا بیل کے بچے کو کہتے. تو میں نے کہا ایسے نہیں کہتے, ماشاءاللہ کہتے ہیں تاکہ بچوں کو نظر نہ لگے. تو ماشاءاللہ کا مطلب یہی ہوتا ہے نا جو اللہ نے چاہا ہے کہ ماشاءاللہ کہنا چاہیے. یہ وہ انداز ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں, جو ایٹیکیٹس ہیں جو اللہ نے ہمیں سکھائے, یہ وہ ایٹیکیٹس ہیں, تو ان پر ضرور عمل کرنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی کہ وہی پروردگار ہے جو تمہاری کشتیوں کو خشکی تری میں لے کر چلتا ہے, اور لوگ اس سے بڑے خوش ہوتے ہیں کہ یک ان پر تیز ہوا آ جاتی ہے اور کشتی کے مسافروں پر ہر طرف سے طوفانی موجیں اٹھنے لگتی ہیں اور وہ سمجھ لیتے ہیں کہ طوفان میں گھر گئے. اس وقت وہ اپنی اطاعت کو اللہ ہی کے لیے خاص کر کے اس کو پکارنے لگتے ہیں کہ اے پروردگار اگر تو نے ہمیں اس سے نجات دے دی تو یقیناً ہم تیرے شکر گزار بندے بن کر رہیں گے. پھر جب وہ انہیں نجات دے دیتا ہے تو فوراً ہی بغیر کسی حق کے زمین میں سرکشی کرنے لگتے ہیں. لوگوں تمہاری سرکشی کا وبال تم پر خود ہی آئے گا. دنیا کی زندگی کا نفع اٹھا لو, پھر تم کو پلٹ کر ہمارے ہی طرف آنا ہے, کہیں نہیں جا سکو گے. جس نے تمہیں غفلت میں ڈال دیا اس کی مثال اس طرح ہے جیسے بارش ہم نے اسے آسمان سے برتایا تو زمین کی نباتات اس سے خوب گھنی نکلی, اور وہ بھی جنہیں آدمی کھاتے ہیں اور وہ بھی جنہیں جانور کھاتے ہیں. اللہ کہتا ہے کہ میں نے انسانوں صرف تمہاری خوراک کا بندوبست نہیں کیا, تمہارے جانوروں کی خوراک کا, یعنی جو جانور تمہاری خدمت کرتے ہیں ان کی خوراک کا بھی ہم نے بندوبست کیا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہاں تک کہ جب زمین اپنی رونق سے بھر جاتی ہے, ہر طرف پھول اور پودے, تو اس نے بناؤ سنگھار زمین نے مکمل کر لیا اور زمین والوں نے خیال کیا کہ وہ اس پر پوری قدرت رکھتے ہیں. یعنی جس کی فصل پک کر تیار ہوتی ہے وہ یہ سوچتا ہے یہ میری فصل ہے, میں کل اس کو کاٹوں گا اور کاٹ کر میں یہ اپنی آسائش کی چیزیں خریدوں گا. پھر صبح جب جاتا ہے تو اس کی کھیتی کے اوپر اللہ کی طرف سے ایسی آفت آئی ہوتی ہے کہ وہ پہچان ہی نہیں پاتا کہ یہ اس کی زمین ہے یا کسی اور کی. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اچانک رات یا دن میں ہمارا حکم اس پر آ گیا, پھر ہم نے اسے ایسے کاٹ کر ڈھیر کر دیا کہ گویا کل وہاں پر کچھ نہیں تھا. ہم ان لوگوں کے لیے جو غور کریں, اپنی نشانیاں کھول کر بیان کرتے ہیں. لوگوں تمہیں زندگی کے فریب میں مبتلا ہو, اللہ تمہیں سلامتی کے گھر کی طرف بلاتا ہے اور اس کے لیے جس کو چاہتا ہے اپنے قانون کے مطابق سیدھی راہ دکھاتا ہے. پھر جن لوگوں نے بھلائی کی ان کے لیے اس کا اجر ہے اس سے کہیں زیادہ جتنا انہوں نے عمال کیے, اور ان کے چہروں پر نہ سیاہی چھائے گی نہ ذلت. وہی جنت کے لوگ ہیں, وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. اور اس کے برخلاف جنہوں نے برائیاں کی تو خدا کا قانون یہ ہے کہ برائی کا بدلہ اس کے برابر ہے. ان پر ذلت چھائے گی, انہیں کوئی خدا سے بچانے والا نہ. ان کے چہرے ایسے ہوں گے جیسے اندھیری رات کے ٹکڑوں سے ڈھانک دیے گئے ہیں, وہی دوزخ ہے, وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہے. یہ اس دن کو یاد رکھیں جب ہم ان سب کو اکٹھا کریں گے. پھر جنہوں نے شرک کیا ان سے کہیں گے کہ تم اپنی جگہ ٹھہرو,
اور تمہارے بنائے ہوئے شریک بھی ٹھہرو یہاں کھڑے ہو جاؤ ابھی تمہارا حساب کتاب باقی ہے اور پھر ان کا حساب کتاب کرنے کے بعد ان کے درمیان جدائی ڈال دی جائے گی اور ان کے شریک کہیں گے تم ہماری عبادت تو نہیں کرتے رہے سو اللہ ہمارے اور تمہارے درمیان گواہی کے لیے کافی ہے حقیقت یہ ہے کہ تمہاری عبادت سے تمہارے وہ لوگ جن کی تم عبادت کرتے ہو قبروں میں پڑے ہوئے لوگ بالکل بے خبر ہیں اس وقت اس شخص کے اپنے اعمال سے دو چار ہونے کا وقت ہوگا جو اس نے کیے اور لوگ اللہ اپنے مالک حقیقی کی طرف لوٹائے جائیں گے اور دوسروں کو معبود بنا کر جو جھوٹ انہوں نے گھڑے سب ان سے دور ہو جائیں گے اور جہنم میں پھینکے جائیں گے ان سے پوچھو زمین و آسمان میں کون ہے جو تم کو روزی دیتا ہے تمہارے کان اور آنکھیں کس کے اختیار میں ہیں کون ہے جو زندہ کو مردہ کرتا ہے اور مردہ کو زندہ نکالتا ہے کون اس نظم عالم کی تدبیر کر کون یہ فیصلہ کرتا ہے آج بارش ہوگی آج دھوپ نکلے گی آج ٹھنڈی ہوا چلے گی آج حبس ہوگا آج یعنی کائنات میں برپا ہونے والے سارے فیصلے اللہ کرتا ہے تو پھر تم اس کے حضور جواب دینے کے لیے ڈرتے کیوں نہیں تو یہی اللہ تمہارا پروردگار حقیقی ہے پھر حق کے بعد گمراہی کے سوا اور کیا ہے کدھر جاتے ہو بھٹکتے ہوئے اسی طرح تمہارے پروردگار کی بات ان کی سرکشی کرنے والوں کے حق میں پوری ہو چکی ہے جو ایمان نہیں لے کر آئے یعنی وہ لوگ جو ایمان نہیں لے کر آئے اور ایمان نہیں لانے کا ارادہ کرتے تو پھر اللہ تعالیٰ بھی ان کی پکڑ کے لیے تیار ہے تو اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے پوچھو کہ تمہارے ٹھہرائے ہوئے شریکوں میں کون ہے جو پہلی بار پیدا کرتا ہے اچھا یہ تو ہم تمہیں کیا ہو گیا تم کیسے فیصلے کرتے ہو حقیقت یہ ہے کہ ان میں سے اکثر محض گمان کی پیروی کرتے ہیں اور گمان ذرا بھی حق کی جگہ نہیں لے سکتا یقیناً اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ یہ لوگ کر رہے ہیں یہ قرآن وہ چیز نہیں کہ تم سمجھو کہ اللہ کی نظر سے دور کر کے اس کو کسی نے گھڑ لیا ہے بلکہ یہ ان پیشگوئیوں کی تصدیق کر رہا ہے جو تورات اور انجیل میں موجود ہیں اور قانون الہی کی تفصیل ہے اس سورہ کے اندر وہی قانون کہ رسولوں کی قوم کے پاس کوئی اور چوائس نہیں ہوتی سوائے اس کے کہ وہ ایمان قبول کریں تو یہ کتاب اللہ کی ہے اس کے آنے میں کوئی شک نہیں یہ تمام جہانوں کے رب کی طرف سے بھیجی گئی ہے یا یہ لوگ کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کو خود گھڑ لیا ہے تو ان سے کہو کہ جاؤ قرآن جیسی ایک سورہ بھی بنا لو اگر محمد نے اس کو بنایا ہے تو تم بھی جاؤ قرآن جیسی ایک سورہ بنا لو اور بلا لو جس کو بلا سکتے ہو اللہ کے علاوہ جنوں کو انسانوں کو فرشتوں کو جس کو بلا سکتے ہو اس قرآن جیسی ایک سورہ بھی بنا کر لے آؤ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو بلکہ انہوں نے انکار کیا ان لوگوں نے انکار کیا پھر دیکھ لو کہ ان ظالموں کا انجام کیا ہوا اللہ تعالیٰ نے ان کا انجام کیا کیا اور تم مطمئن رہو اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان میں وہ بھی ہیں جو اس قرآن کو مانیں گے اور وہ بھی جو نہیں مانیں گے یہ جو نہیں مانتے یہ فساد برپا کرتے ہیں اور تیرا پروردگار فساد پیدا کرنے والوں سے خوب واقف ہے یہ تمہیں جٹلاتے ہیں تو کہہ دو کہ میرے لیے میرا عمل ہے اور تمہارے لیے تمہارا عمل تم پر میرے عمل کی کوئی ذمہ داری نہیں اور مجھ پر تمہارے عمل کی کوئی ذمہ داری نہیں تم ان کے در پہ کیوں ہوتے ہو جو اندھے اور بہرے بن چکے ہیں ان میں وہ بھی تو ہیں جو تمہیں کان لگا کر سنتے ہیں پھر کیا بہروں کو سناؤ گے اگرچہ وہ کچھ نہیں سمجھتے اور ان میں وہ بھی ہیں جو پوری توجہ سے تمہیں دیکھتے ہیں پھر کیا اندھوں کو راہ دکھاؤ گے اگرچہ وہ کچھ نہ دیکھتے ہوں اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ تمہارے لوگوں پر ذرا بھی ظلم کرنے والا نہیں بلکہ لوگ خود ہی اپنی جانوں پر ظلم ڈھاتے ہیں اس وقت یہ اپنے نشے میں مست ہیں کہ ان کے پاس پاور ہے دولت ہے پیسہ ہے بادشاہت ہے لیکن جس دن اللہ انہیں اکٹھا کرے گا اس دن محسوس کریں گے کہ گویا اس دن کی ایک گھڑی ہی وہ دنیا میں رہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب ہم قیامت والے دن اٹھیں گے تو اگر ہم نے 50 60 70 80 90 100 سال بھی گزارے اس وقت ہماری فیلنگ بس اتنی ہوگی کہ دنیا میں ہم گئے تھے ہاتھ لگا کے واپس آ گئے ہم نے کوئی لمبا عرصہ دنیا میں عیش و عشرت نہیں کی ہم نے ہاتھ لگایا اور ہم آ گئے یہ احساس ہوگا تو کیوں اس احساس کے لیے اپنی ہمیشہ کی زندگی کو خراب کرو گے اللہ کی ہمیشہ کی نعمتوں کو
जुठलाओगे। बहुत नुकसान उठाया इन लोगों ने जो इनसे पहले थे, जिन्होंने अल्लाह ताला से मुलाकात को जुठलाया, और वो इस सरकशी और नाफरमानी की वजह से कभी भी हदायत को ना पा सके। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आयत नंबर 46, डायरेक्ट स्पीच है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम जिस चीज का वादा तेरी कौम के साथ कर रहे हैं, उसका कुछ हिस्सा तुमको दिखा देंगे ए पैगंबर, या फिर हम तुमको वफात देंगे और इसके बाद इनसे निपटेंगे। बहरहाल ए तेरी कौम के लोगों को लौटना तो मेरी ही तरफ है, फिर अल्लाह उन पर गवाह है जो कुछ ये कर रहे हैं। यहाँ अल्लाह ताला बता रहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी कौम ईमान कबूल नहीं कर रही, तो हम अपने कानून के मुताबिक या तो आपके दुनिया में रहते हुए आपकी कौम को नाफरमानी की वजह से तहस नहस कर देंगे और पैगंबर हिजरत कर जाएंगे, आप हिजरत कर जाएंगे, या दूसरी बात ये कि हम आपको वफात दे देंगे और इसके बाद इनके ऊपर हम जबरदस्त अजाब भेजेंगे और फिर इन लोगों का लौटना हमारी तरफ होगा। और अल्लाह गवाह है उन बातों पर जो ये करते हैं। यानी अल्लाह ताला ने कहा, मैं आप सोचेंगे कि मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्जुमा कैसे किया, तो वो देखिए, व इम्मा नूरियन्ना का काफ जो है वो तुम्हारे लिए इस्तेमाल होती है कि ए मोहम्मद, हम तेरी कौम के लोगों से जो वादा कर रहे हैं वो पूरा करेंगे। ये वादा या तो इस तरह होगा कि हम आपको हम इनके इनको अजाब देंगे और तुम्हें दिखाएंगे इनको अजाब देते हुए, या तुमको वफात दे देंगे और फिर इनको तहस नहस कर देंगे और उसके बाद इन सबको लौट कर मेरी तरफ आना है और मैं फिर इनका पूरा पूरा हिसाब लूंगा। ये वाला जो ऑप्शन है ना, नतवफ़ी का, ये वो वाला ऑप्शन है जो अल्लाह ताला ने हजरत ईसा के लिए इस्तेमाल किया। अल्लाह ताला ने इन्नी मुतवफ़ी का वराफ़ियो का इलैया, हजरत ईसा से अल्लाह ताला ने ये बात कही थी कि ये तेरी कौम के लोग बनी इसराइल तुम्हें मारना चाहते हैं, तुम्हें सलीब देना चाहते हैं, लेकिन किसी रसूल को अल्लाह के बारे में अल्लाह इजाजत नहीं देता कि उसको हाथ लगाया जाए। तो वहां अल्लाह ने वही लफ्ज इस्तेमाल किए जो यहाँ पर किए हैं, नतवफ़ी का, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। तो इसलिए जो लोग ये कहते हैं कि हजरत ईसा को दोबारा दुनिया में आएंगे, तो वो जो लफ्ज है कि इन्नी मुतवफ़ी का, वो हजरत ईसा के लिए अल्लाह ने इस्तेमाल किया है कि मैं तुम्हें वफात देकर अपने पास उठा लूँ। अल्लाह ताला कहते हैं कि बाहर कैफ इन सबको मेरी तरफ लौटना है, फिर अल्लाह उन पर गवाह है जो ये कुछ कर रहे हैं। उसका कानून यही है, हर कौम के लिए एक रसूल है, फिर जब उनका रसूल आ जाता है तो उनके दरमियान फैसला कर दिया जाता है पूरे इंसाफ के साथ और इन पर कोई जुल्म नहीं किया जाता। इसके जवाब में ये कहते हैं कि तुम लोग सच्ची हो तो हमारे लिए ये वादा कब पूरा होगा। इनसे कहो मैं इस मामले में कुछ नहीं कह सकता, गैब का इल्म सिर्फ मेरे रब के पास है, वही बेहतर जानता है कि वो क्यामत कब लेकर आएगा और तुम्हारे ऊपर अजाब कब लेकर आएगा। जब खुदा का मुकर्ररा वक्त उसने ठहराया है, तो जब उसका वक्त आ जाएगा तो ना ये अजाब टाला जा सकता है और ना ही पहले दिया जा सकता है। मोहम्मद, इनसे कह दो कि तुम्हारी क्या राय है, अगर तुम पर अल्लाह का अजाब अर्ली रात की तारीकी में ये दिन के रोशनी में आ जाए, तो तुम बताओ कि तुमने क्या तैयार कर रखा है अल्लाह को पेश करने के लिए। किस चीज की वजह से तुम जल्दी में पड़े हुए हो? कुछ तैयारी है खुदा को दिखाने के लिए जो मौत की तमन्ना करते हो, या अजाब कहते हो कि ले आओ? तो बताओ, तुम्हारे पास कुछ अमाल हैं अपने आप को बचाने के लिए? फिर क्या जब पड़ेगा आएगा वो वक्त, उस वक्त मानोगे? अब माने हो तुम इसी के लिए जल्दी मचाए। खुदा कहते हैं कि जब अजाब आ जाएगा, हर चीज बिखर जाएगी, तो तुम कहोगे अब मैं ईमान लेकर आया। जैसे फिरौन ने पानी में डूबते वक्त कहा कि अब मैं ईमान लेकर आया। अल्लाह कहेगा नाफरमानों से क्या फायदा अब ईमान लाने का, तुम खुद ही जल्दी मचा रहे थे, तो देख लो इस वक्त इन जालिमों से कहा जाएगा अब हिसाब का अजाब चखो, ये उसी का बदला है जो तुम दुनिया में कमाते रहे। वो तुमसे पूछते हैं क्या ये वाकई सच है? कह दो हाँ, मेरे परवरदिगार की कसम, ये अजाब और ये क्यामत अटल है
اور تم خدا کو عاجز نہیں کر سکتے۔ اس وقت ہر شخص کے پاس جس نے ظلم کا ارتکاب کیا ہے، اگر وہ سب کچھ ہو جو زمین میں ہے، تو اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہ اس کو فدیے میں دینا چاہیں گے۔ اس وقت یہ دل ہی دل میں پچھتائیں گے جب عذاب کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے، اور ان کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا، اور ان پر کوئی ظلم نہ ہوگا۔ سنو، زمین و آسمان میں جو کچھ ہے سب اللہ کا ہے۔ سن رکھو، اللہ کا وعدہ اٹل ہے، مگر افسوس ان میں اکثر لوگ نہیں جانتے۔ حقیقت یہ ہے کہ وہی زندگی بخشتا ہے، وہی موت دیتا ہے، اور پھر تم سب کو لوٹ کر اس کے پاس جانا ہے۔ لوگوں، تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس قرآن کی صورت میں ایک نصیحت آ گئی ہے۔ جو سینوں میں دھڑکتے ہیں ان سینوں کی شفا ہے، اور ان کے لیے ہدایت اور رحمت ہے جو ماننے والے ہیں۔ انہیں بتاؤ، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنی قوم کے لوگوں کو بتاؤ، یہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے آئی ہے، تو چاہیے کہ اس پر خوشی منائیں کہ اللہ نے ان کی ہدایت کے لیے ایک کتاب کو نازل کیا ہے، اور وہ جو کچھ جمع کر رہے ہیں، پیسہ دولت، یہ کلام اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان سے پوچھو، ذرا بتاؤ تو صحیح، کون ہے جو تمہارے لیے رزق اتارتا ہے؟ اللہ ہی ہے جو تمہارے لیے رزق اتارتا ہے، پھر تم نے اس میں سے کچھ چیز کو حرام کر دیتے ہو اور کسی کو حلال کر دیتے ہو۔ اللہ نے ہی رزق اتارا، اور تم اپنی مرضی سے ان میں حرام اور حلال کی تقسیم کرتے ہو۔ پوچھو، اس کا حکم تمہیں اللہ نے دیا، یا تم اللہ پر جھوٹی بات باندھتے ہو؟ ان لوگوں کا قیامت کے دن کیا انجام ہوگا جو اللہ پہ جھوٹ باندھتے ہیں؟ یہ اللہ کی عنایت ہے کہ اس نے تمہیں مہلت دے رکھی ہے کہ تم اپنے گناہوں سے معافی مانگو اور اللہ کی طرف جڑ جاؤ، ورنہ اس جسارت پر ان کا قصہ ابھی پاک ہو جاتا۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ لوگوں پر بڑا فضل کرنے والا ہے، مگر ان میں سے اکثر شکر ادا نہیں کرتے۔ تم ان کی پرواہ نہ کرو، اے محمد، اپنا کام کیے جاؤ۔ تم جس حال میں بھی ہوتے ہو، اور ہم نے جو کچھ نازل کیا اس میں سے قرآن کا جو بھی حصہ پڑھ کر لوگوں کو سنا رہے ہوتے ہو، وہ تم لوگ جو بھی کرتے ہو اللہ اس کو دیکھ رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کا ریکارڈ قائم کر رہا ہے۔ جس وقت تم اس میں مشغول ہوتے، حقیقت یہ ہے کہ تیرے پروردگار سے ذرا برابر کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں، نہ زمینوں میں، نہ آسمانوں میں، نہ ذروں میں، نہ کسی بڑی پہاڑ میں، مگر وہ ایک واضح کتاب میں درج ہے۔ لوگوں سنو، خدا کا پیغمبر، اس کے ساتھی سب اللہ کے دوست ہیں، اور اللہ کے دوستوں کے لیے جو ایمان لائے خدا سے ڈرتا رہے، قیامت کے دن ان کے لیے نہ کوئی خوف ہوگا، نہ وہ غم زدہ ہوں گے۔ چہرے چمکتے، روشن، خوبصورت، لال سرخ چہرے، اور کوئی پریشانی کے آثار ان کے چہروں پر نہیں ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا، یہ اللہ کے وہ بندے ہوں گے کہ جن کے لیے خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی، دنیا کی زندگی میں بھی خوشخبری ہے اور آخرت کی زندگی میں بھی۔ یہ اللہ کی بات ہے، اور خدا کی باتوں میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ یہی بڑی کامیابی ہے جو کچھ یہ کر رہے ہیں۔ اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اپنی کارستانیوں سے آپ کو پریشان نہ کر پائیں، اپنے آپ کو مضبوط کیجئے، خدا آپ کی مدد کرے گا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمام عزت اللہ کے لیے، تمام عزت اور وقار اللہ کے لیے ہے۔ تم اللہ کے سوا دوسروں کو پکارتے ہو، وہ شریکوں کی پیروی، اور وہ سب اللہ کے ہیں، اور جو اللہ کے سوا دوسروں کو پکارتے ہیں وہ شریکوں کی پیروی کرتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ محض گمان کی پیروی کرتے ہیں، اور نیرے اپنے نظریات کے اٹکل تیر تکے چلاتے ہیں۔ سنو، وہ اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے رات کو بنایا تاکہ تم اس میں آرام کرو، دن کو روشن بنایا تاکہ تم اپنے کاروبار کی جد و جہد کرو۔ اس میں یقیناً ان لوگوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں جو غور کرتے ہیں اور سننا چاہتے ہیں۔ اللہ اس طرح کی جو نشانیاں ہوتی ہیں نا، ان کو آفاق کی نشانیاں کہتے ہیں، کہ کائنات میں اللہ تعالیٰ نے اپنے وجود کو ثابت کرنے کے لیے جو نشانیاں کائنات کے اندر ہیں، وہ ان کو ہم آفاق کی نشانیاں کہتے ہیں، یعنی کائنات کی نشانیاں، سورج، چاند، ستارے، درخت، پہاڑ، پھول، پھل، یہ ساری خدا کے وجود پر گواہی دینے والی نشانیاں ہیں۔ اور جو ہمارے اپنے وجود کے اندر ہے، جو نشانیاں ہمارے اپنے وجود کے اندر ہیں، ان کو انفس کی نشانیاں کہا۔ نفس کی جمع انفس ہے، یعنی ہمارے اپنے وجود کے اندر ہم کیسے پیدا ہوئے، ہماری گروتھ کیسے ہوئی، ہماری نشو و نما کیسے ہوئی، ہم دیکھتے ہی دیکھتے ایک
ताकतवर मजबूत इंसान कैसे बन जाते हैं। ये सारी चीजें हमारे नफ्स के अंदर की निशानियां हैं, और अल्लाह ताला जो है उनको अनफुस की निशानियां कहते हैं। तो वो कहते हैं कि अल्लाह की कोई औलाद है, पाक है अल्लाह की जात, कि अल्लाह का कोई शरीक बने या उसकी कोई औलाद हो। अल्लाह बेनियाज है, जमीन और आसमान में जो कुछ भी है सारे का सारा अल्लाह का है, और तुम्हारे पास इसकी कोई दलील नहीं। क्या तुम खुदा पर ऐसी बातें लगाते हो जिसका तुमको खुद इल्म नहीं। कह दो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो लोगों पर झूठ बांधते हैं वो हरगिज फलाह नहीं पाएंगे। इनके लिए यही थोड़ा फायदा है जो वो दुनिया में उठा ले, फिर इनको हमारी तरफ से पलटना है, और फिर उनके इस कुफ्र की पादाश में हम उनको सख्त अजाब देंगे। और अब हजरत नूह का जिक्र आ गया, पिछली सूरह में भी जिक्र आया था, अभी भी जिक्र आया कि अल्लाह ताला बार बार उनको यही बात कहता है कि संभल जाओ ए कुरैश के लोगों, संभल जाओ, वरना तुम्हें तो पता ही है कि नूह की कौम के साथ हमने क्या किया। तो वतलो अलैहिम नबा नूह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको नूह का वाकया पढ़कर सुनाओ, इनको नूह का वाकया पढ़कर सुनाओ, जब उसने अपनी कौम से कहा ए मेरी कौम के लोगों, अगर मेरा दावत के लिए खड़े रहना, अल्लाह की आयतें सुनाकर याद दहानी करना तुम पर गरा है, तो सुन लो कि मैंने अल्लाह ही पर भरोसा किया। तो तुम सब मिलकर अपनी बात ठहरा लो, अपने शरीकों को बुला लो, तुम्हारे फैसले में वो तुम्हें कोई तरद्दुद ना रहे, फिर मेरे साथ जो भी जुल्म ज्यादती करना चाहते हो कर गुजरो, और मुझे मोहलत ना दो। ये उन्होंने आखिर में अपने कौम से कहा। 950 साल के बाद वो जिद हो गए कि अब तो मेरी कौम नहीं लगता कि ईमान लेकर आएगी। तब अल्लाह ने कहा कि हाँ नूह, तू एक सही नतीजे पर पहुंचा है। और फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने हजरत नूह से कहा कि तुम एक कश्ती बनाओ, और उसको इस तरह बनाओ कि उसमें तुम लोग ईमान वाले भी ठहर सको, और तुम्हारे जानवर चरिंद परिंद भी, और तुम्हारे खाने की चीजें। बस यही चीजें जो कश्ती में सवार होंगी वही बचेंगी, बाकी सारे के सारे लोग इस अजाब में डूब जाएंगे। तो अल्लाह ताला ने ये बात कही, इसके बाद भी एराज करोगे तो मेरा क्या नुकसान है, मैंने कौन सा तुमसे कोई पैसे मांगे हैं, मेरा सिला तो अल्लाह के जिम्मे है, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं अल्लाह की फर्माबरदारी करूं। इस पर भी उन्होंने जुटला दिया तो हमने उसको निजात दे दी, और उसको भी जो उसके साथ कश्ती में थे, और इन्हें जानशीन बनाया और उन सबको फर्क कर दिया। यानी जो कश्ती के लोग थे उन्हें जानशीन बनाया, उसके अलावा जितने भी लोग थे उनको पानी में गरक कर दिया, जिसमें हजरत नूह का बेटा भी था और उनकी बीवी भी थी। जिन्होंने हमारी आयतों को जुटलाया सो देख लो उनका अंजाम क्या हुआ, जिन्हें इस अजाब से पहले मुतनब्बे किया गया, फिर नूह के बाद हमने कितने रसूलों को उनकी कौम की तरफ भेजा, तो वो खुली निशानियां लेकर उनके पास आए, मगर जिस चीज को पहले से जुटला चुके थे उसे फिर इन्होंने नहीं माना। फिर हम हद से गुजर जाने वाले के दिलों पर मोहर लगा देते, यानी एक साफ सुथरे दिल पर हम मोहर नहीं लगाते। एक इंसान सरकशी की बिना पर ये कहता है कि हाँ मैं हूं गुनाहगार और मैं करूंगा गुनाह, करता जाता है, फिर उसके दिल पर उसी तरह स्याही लगती चली जाती है, यहाँ तक एक लंबे अरसे के बाद अल्लाह कहते हैं मैं उसके दिल पर ठप्पा लगा देता हूँ कि अब मेरी कोई बात ना ये समझ सके और ना ही अमल कर सके। ठीक है, अल्लाह कहते हैं हाथ से गुजर जाने वालों के दिलों पर इसी तरह मोहर लगा दिया करते हैं। उनके बाद फिर हमने मूसा और हारून को अपनी निशानियों के साथ फिरौन और उसके सरदारों की तरफ भेजा, वो भी अकड़ कर बैठे, और हकीकत यह है कि मुजरिम इनमें तकब्बुर और गुरूर बहुत होता है। चुनाचे जब हमारी तरफ से हक उनके सामने आया तो उन्होंने कह दिया कि ये तो खुला हुआ जादू है। मूसा ने कहा क्या तुम हक के बारे में ये बात कहते हो जबकि वो तुम्हारे पास आ गया, क्या ये जादू है? नहीं, हरगिज नहीं, ये अल्लाह की तरफ से मोजज़ात हैं। मेरा असा और मेरा यद बैजा, यद बैजा का मतलब है सफेद हाथ। हजरत मूसा को अल्लाह ताला ने जो दूसरा मोजज़ा दिया वो ये था कि वो अपने हाथ को अपनी बगल में डालते तो वो चमकता हुआ सूरज की तरह निकल आता। ये दो मोजज़ात लेकर तुम वो गए, तो उन्होंने कहा कि तुम तो जादूगर हो, और मूसा ने कहा वो जादू है नहीं, हरगिज नहीं, ये कतई इल्म है, और हक के मुकाबले में जादूगर तो कभी भी कामयाब नहीं होता। उन्होंने जवाब दिया क्या तुम हमारे पास इसलिए आए हो कि हम उस हमें उस तरीके से हटा दो जिस पर हम अपने बाप दादा को पाया करते। सबसे बड़ा एक्सक्यूज इंसान के पास यही होता है कि मैंने तो अपने बाप दादा को यही करते देखा,
اور میرے باپ دادا غلط کیسے ہو سکتے ہیں؟ یہاں انسان اپنی عقل کے دروازے بند کر دیتا ہے اور اپنے جذبات کے دروازوں کو کھول دیتا ہے۔ تو اس لیے یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہوتی کہ انسان جس ماحول میں آنکھ کھولے وہ اسی ماحول کا اثر لیتا ہے۔ ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر انسان صحیح اسلامی فطرت پر پیدا ہوتا ہے، ہر انسان صحیح اسلامی فطرت پر پیدا ہوتا ہے، اللہ کو مانتا ہے، اللہ کی کائنات کو مانتا ہے، مگر اس کا ماحول اس کو عیسائی یا یہودی بنا دیتا ہے۔ اسی لیے ابو جہل نے بھی یہی کہا کہ محمد تم تھے تو بہت اچھے انسان، مگر افسوس تو نے ہم کوشش کرتا ہے کہ ہم اپنے باپ دادا کے راستے سے ہٹ جائیں۔ یہی بات ابو جہل نے اس وقت کہی جب ابو طالب کی وفات کا وقت آیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کھڑے تھے اور ابو جہل بھی کھڑا تھا۔ تو ابو جہل نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے چچا جان ایمان آپ کلمہ پڑھ لیجئے، میں اللہ تعالیٰ سے آپ کی بخشش کی دعا کروں گا۔ ابو جہل نے کہا کہ اب تم ابو طالب زندگی کے آخری لمحے میں ایمان قبول کرو گے، حالانکہ ساری زندگی تم نے باپ دادا کے دین پہ گزار دی۔ تو یہ بہت بڑی جذباتی اپیل ہوتی ہے، مگر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اپنی عقل سے کام لو، میں نے تمہیں عقل دی ہے، اپنی عقل سے کام لو، سوچو سمجھو تو تم پر حقیقتیں واضح ہو جائیں گی۔ تو انہوں نے یہ بات کہی کہ تم یہ چاہتے ہو کہ زمین کے اندر تمہاری بادشاہت ہو جائے۔ فرعون نے کہا اور ہم تم دونوں پر ہرگز ایمان نہیں لے کر آئیں گے۔ فرعون کی قوم اور فالوورز نے کہا کہ ہم ہرگز تم دونوں پر ایمان نہیں لے کر آئیں گے۔ یہ دونوں حضرت موسیٰ اور ان کے بھائی حضرت ہارون تھے۔ تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فرعون نے کہا جاؤ موسیٰ کے مقابلے میں پورے ملک سے جادوگر لے کر آؤ، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ جو عصا ہے اتنا بڑا سانپ بن جاتا ہے، یہ عصا جو ہے یہ کسی معجزہ ہے، معجزہ نہیں ہے، یہ صرف اور صرف جادو ہے۔ تو جاؤ تم پورے ملک سے جادوگروں کو اکٹھا کر کے لاؤ تاکہ وہ موسیٰ کا مقابلہ کرے۔ تو جب سارے کے سارے جادوگر آ گئے تو موسیٰ نے ان سے کہا لاؤ پھینکو جو تم لے کر آئے ہو، لاؤ پھینکو تم زمین کے اوپر جو کچھ تم لے کر آئے ہو۔ تو لما القوا قال موسیٰ ما جئتم به السحر، جب انہوں نے وہ اپنی رسیاں اور اپنے ڈنڈے چھوٹے چھوٹے سے زمین پر ڈالے تو اصل میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس سے لوگوں کی آنکھوں پر اثر ہوا، یعنی وہ جو علم ان کے پاس تھا، جادو کا جو علم ہوتا ہے اس سے حقیقت نہیں بدلتی، صرف لوگوں کے جو آنکھیں ہوتی ہیں ان کو تھوڑی دیر کے لیے ہپناٹائز کر دیتے ہیں، ان پہ اثر کر دیتے ہیں۔ تو انہوں نے جب اپنی رسیاں اور اپنی لاٹیاں ڈالی، لیکن حضرت موسیٰ کو تو وہ صحیح نظر آ رہا تھا، تو حضرت موسیٰ نے ان سے کہا کہ تم جو لے کر آئے ہو وہ تو سراسر جادو ہے، اور میرا رب ان قریب اس جادو کا اثر ختم کرے گا۔ چنانچہ اور اللہ تعالیٰ دکھا دیتا ہے، اور اللہ اپنے کلمات سے حق کو حق دکھاتا ہے، اگرچہ مجرموں کو وہ کتنا ہی ناگوار گزرے۔ لہذا حضرت موسیٰ نے جب اپنا عصا زمین کے اوپر ڈالا تو وہ یک بجک ایک بہت بڑا اژدہا بن گیا، تو وہ بہت بڑا اژدہا بن گیا اور اس نے ان جادوگروں کی ساری لاٹیاں جو چھوٹے چھوٹے سانپ بن گئے تھے ان کو نگل لیا، اور یہ سارا کچھ دیکھ کر وہ سارے کے سارے جادوگر جو ہیں وہ ایمان لے کر آئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ موسیٰ کو اس کی قوم کے چند نوجوانوں کے سوا کسی نے نہیں مانا، فرعون کے ڈر سے اور خود اپنی قوم کے بڑوں کے ڈر سے کہ کہیں فرعون انہیں کسی فتنے میں نہ ڈال دے۔ حقیقت یہ ہے کہ فرعون اس ملک میں بڑا جبر کرنے والا تھا اور ان لوگوں میں سے تھا جو حد سے گزرنے والے تھے۔ اب یہ آپ لوگوں کو پتہ ہے نا کہ مصر کا ہر بادشاہ فرعون کہلاتا تھا، تو یہ جو فرعون ہے تاریخ میں جو اس کا اپنا نام ہے وہ ریمیسس II ہے، اس کا نام ریمیسس II ہے۔ تو یہ اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے اور وہ بہت ہی زیادہ سرکش تھا،
फिरौन ने दुनिया में बड़ी तबाही मचा रखी थी और वो बड़ा हद से गुजरने वाला था। और मूसा ने अपनी कौम से कहा, अगर तुम अल्लाह पर ईमान लेकर आते हो तो मुझ पर भरोसा करो। इन कुंतुम आमंतुम बिल्लाहि फअलैहि तवक्कलू, अगर तुम अल्लाह पर ईमान लेकर आए हो तो मुझे अल्लाह ने अपना मैसेंजर बनाकर भेजा है, तो तुम भरोसा करो, अगर तुम वाकई अल्लाह की फर्माबरदार मखलूक है। उन्होंने कहा, फ़क़ालू अलल्लाहि तवक्कलना, हम अल्लाह ही पर भरोसा करते हैं। रब्बना ला तजअलना फितनतन लिल कौमिज़ ज़ालिमीन, ऐ परवरदिगार तू हमें इस जालिम लोगों के सामने, इन फिरौन की कौम के सामने फितना ना बनाना, और अपनी रहमत से हमें इस मुनकर कौम से निजात देना। नज्जेना बेरहमतिका मिनल कौमिल काफिरीन, आपको किसी से नुकसान का बहुत ज्यादा अंदेशा हो कि वो आपको जानबूझ के नुकसान पहुंचा रहा है, तो आप ये वाली आयत को बतौर दुआ पढ़ सकते हैं। नजेना का मतलब है अल्लाह तू हमें निजात दे, बेरहमते का अपने रहमतों फजल से, मिनल कौमिल काफिरीन इन सरकश लोगों के मुकाबले में, या अल्लाह जो मुझे परेशान कर रहे हैं। तो आप इसको भी दुआ के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। चुनाचे वो सारे के सारे ईमान ले आए जादूगर, और फिरौन ने जो है वो उनको फांसी देकर खजूर के तनों के साथ इबरत के लिए लटका दिया। लेकिन उन्होंने ये बात कही थी कि अब तुम हमारे साथ जो भी जुल्म सितम करो, हम अपने रब का इनकार करने वाले नहीं बनेंगे। और खुदा ने यही ताल्लुक जोड़ने के लिए हमने मूसा और उसके भाई हारून की तरफ वही की कि अपनी कौम के लिए मिस्र के अंदर घर ठहरा लो, यानी इजिप्ट जिसको आप इजिप्ट कहते हैं, वो वहां पे मिस्र में अपने कुछ घर बनाओ और उन घरों को अपना किबला बना लो। क्योंकि जो बैतुल मकदस है वो तो बहुत देर के बाद बना था, उस वक्त वहां पर कोई मस्जिद नहीं थी। अल्लाह ताला कहते हैं कि दुनिया में जो सबसे पहली आगाज में मस्जिद बनी वो खाना काबा, सिर्फ खाना काबा था जो बहुत पुरानी दुनिया में सबसे पहली मस्जिद थी। तो गालिबन हो सकता है कि वो हजरत आदम ही के जमाने का हो। और उनमें नमाज का एहतमाम रखो, है मूसा ईमान वालों को खुशखबरी दे दो कि कामयाबी बिलाखिर इन्हीं को हासिल होगी। मूसा ने दुआ की, हमारे रब तूने फिरौन और उसके सरदारों को दुनिया की जिंदगी में बड़ी शान शौकत मालो असबाब दे रखा है। ए हमारे रब, ये इसी दौलत की वजह से हमारे सामने अकड़ते हैं, और परवरदिगार इस दौलत के नतीजे में ये इस्तेमाल करते हैं कि लोगों को तेरी राह से भटका दें। ए हमारे रब, उनके माल को गारत कर दे और उनके दिलों पर ठप्पा लगा दे कि अब इतना इसरार करने के बाद भी ये ईमान कबूल नहीं कर रहे। तो मेरे अल्लाह, तू मेरी और मेरे भाई की दुआ को कबूल कर और इनको तहस नहस कर दे। अब तुम दोनों, अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम्हारे दोनों की दुआ कबूल हुई, अब तुम दोनों साबित कदम रहो, उन लोगों के रास्ते पर ना चलो जिन्हें इल्म ही नहीं। और याद करो हमने बनी इसराइल तुम्हारे ऊपर क्या क्या एहसानात किए। बनी इसराइल को इसके बाद हमने समंदर पार कराया, पता है ना आपको, रेड सी। अल्लाह ताला ने इस दरमियान में एक खुश्की का रास्ता बना दिया और तमाम के तमाम बनी इसराइल उसको क्रॉस कर गए। और तो फिरौन और उसके लश्करों ने सरकशी की, शरारत की राह से उनका पीछा किया, यहाँ तक कि जब फिरौन डूबने लगा तो बोल उठा, मैंने मान लिया कि इसके सिवा कोई इलाह नहीं जिस पर बनी इसराइल ईमान लेकर आए, और मैं भी सरे अतात झुकाने वाला हूँ। मुझे याद है कि बिल्कुल आगाज में आप में से किसी खातून ने यह कहा था कि वो कौन सी सूरह यूनुस की आयत है जिसमें फिरौन के ईमान लाने का जिक्र है। तो ये सूरह यूनुस की आयत नंबर 90 है। ठीक है, मैं शायद, मुझे पता था लेकिन मैं शायद बताना भूल गई। अब मैं चूंकि पढ़ रही हूँ तो मुझे याद आया कि आप में से किसी खातून ने इस आयत का रेफरेंस पूछा था। तो ये आयत जो है ना, ये फिरौन ईमान लेकर आया और उसने कहा कि मैं सिर्फ अल्लाह की जात पर ईमान लेकर आता हूँ जो बनी इसराइल का रब है, और मैं भी अल्लाह के सामने झुकने वालों में से हूँ। तो फिरौन ने कहा, अल्लाह ताला ने, सॉरी, मूसा ने कहा अलान नहीं, अल्लाह ने कहा अलान, क्या तू अब ईमान लेकर आएगा, हालांकि इससे पहले तो मेरी कितनी नाफरमानी करता रहा और मेरे बंदों पर कितना जुल्म सितम किया तुम। जब कोई बूढ़ा और बुढ़िया खातून चल नहीं पाती थी मजदूरी में तो उनको कोड़े मारते थे,
اور ان کو پیٹ بھر کر کھانا کھانے کا اناج نہیں دیتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تو اس سے پہلے زمین میں فساد پیدا کرتا تھا، تو آج میں تیرے جسم کو بچا لوں. آج کا مطلب وہ جس دن وہ اس میں سمندر میں ڈوبا تھا، آج میں تیرے جسم کو نجات دوں گا. لتکون لمن خلفک آیا، تاکہ تیرا وجود بعد میں آنے والوں کے لیے ایک نشانی ٹھہرے. اللہ کی قدرت، پاور، اتھارٹی کی ایک نشانی چاہیے کہ اللہ مجرموں کو کیسے سزا دیتا ہے. اور قرآن مجید میں یہ بھی آتا ہے کہ صبح و شام فرعون کو اس کا بھڑکتا ہوا انجام دکھایا جاتا ہے. اور لوگوں میں سے اکثریت ایسی ہے جو ہماری آیتوں سے غافل ہے، وہ ہم بھی ہیں. ہمیں بھی نہیں پتا قرآن میں کیا لکھا ہے، چومتے ہیں، چاٹتے ہیں، مشکل وقت میں قرآن خوانی کے لیے بلا لیتے ہیں، جس میں کسی کو کچھ پتا نہیں کہ ہم کیا پڑھیں. میں تو بہت زیادہ میں بعض اوقات ان لوگوں کو کہتی ہوں کہ جن کے ریسورسز ہیں، اچھے ریسورسز ہیں، کہ وہ ایک دفعہ صرف ایسا کریں کہ صرف ترجمے والا قرآن ہی چھاپے. اور جب کہیں ان کو قرآن خوانی کروانی ہو تو یہی والے پارے ڈسٹریبیوٹ کریں کہ جس میں اگر وہ پڑھیں تو ان کو سمجھ آئے کہ وہ کیا پڑھ رہے ہیں. اس طرح ان کو کرنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انہیں نہایت عمدہ رزق عطا فرمایا. بنی اسرائیل کو ہم نے ریڈ سی کو کراس کرایا، پھر اس میں ان کا ٹھکانہ بنایا. پھر انہوں نے جو اختلاف کیے تھے اس وقت جب ان کے پاس خدا کا بھیجا ہوا علم آ گیا. یقین رکھو تمہارا پروردگار قیامت کے دن ان کے درمیان فیصلہ کرے گا کہ دنیا میں ان لوگوں نے کتنے فساد پیدا کیے. تو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمہیں اگر اس چیز کے بارے میں ذرا بھی شک ہے جو ہم نے تمہاری طرف اتاری ہے، تو اہل کتاب کے ان صالحین سے پوچھو جو تم سے پہلے خدا کی کتاب پڑھ رہی ہیں. اس میں شبہ نہیں کہ تمہارے رب کی طرف سے قرآن حق کی صورت میں آیا ہے، لہذا ہرگز شیئر کرنے والوں میں سے نہ بنو اور نہ ان لوگوں میں سے شامل ہو جنہوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کیا کہ تم بھی نامراد ہو جاؤ. حقیقت یہ ہے کہ تیرے پروردگار کی بات جن لوگوں پر پوری ہو چکی ہے، ان کے سامنے خواہ کتنی نشانیاں آ جائیں وہ ایمان نہیں لے کر آئیں گے جب تک دردناک عذاب نہ دیکھ لیں. تو ایسا کیوں نہ ہوا قوم یونس کے سوا کوئی اور بستی بھی لے کر آئی. یعنی اللہ نے کہا کہ یونس کی قوم کے سوا ابھی تک کی تاریخ میں کوئی قوم ایمان نہیں لے کر آئی کہ ہم اس کو اپنے منصب پر فائز کرتے. پھر ان کا ایمان انہیں نفع دیتا. جب اس بستی کے لوگ ایمان لے آئے تو ہم نے دنیا کی زندگی میں ان کے لیے رسوائی کا عذاب ان سے ٹال دیا اور ایک مدت کے لیے انہیں رہنے بسنے کا موقع دیا. اے محمد، اگر تیرا پروردگار چاہتا تو دنیا میں جتنے لوگ ہیں سب کے سب ایمان لے آتے. یعنی اللہ اگر زبردستی کرتا تو پھر تو ہر ایک کو چاہے نہ چاہے ایمان لانا پڑتا. لیکن اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ موقع آپ کو دیا ہے کہ آپ سوچ سمجھیں اور دل سے ایمان لے کر آئیں. پھر کیا لوگوں کو مجبور کرو گے کہ وہ مومن ہو جائیں؟ اچھی طرح سمجھ لو اللہ کی اجازت کے بغیر کسی شخص کے لیے ممکن نہیں کہ وہ پیغمبر پر ایمان لائے. یہ اجازت انہیں کو ملتی ہے جو عقل سے کام لیتے ہیں، اور جو عقل سے کام نہیں لیتے ان پر وہ گمراہی کی نجاست ڈال دیتا ہے. نجاست کہتے ہیں گندگی کو. یہ نشانی مانگتے ہیں ان سے کو زمین و آسمان میں جو کچھ ہے اسے دیکھو. حقیقت یہ ہے کہ نشانیاں اور تنبیہات ان لوگوں کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی جو ایمان نہیں لانا چاہتے. تو کیا یہ اس طرح کے دن کا انتظار کرتے ہیں جس کے اس دن سے اس سے پہلے گزرے ہوئے لوگوں کو پیش آئے تھے؟ کہو پھر انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں. تمہیں بتا دو پھر وہ دن آ جاتا ہے تو ہم اپنے رسولوں کو بچا لیتے ہیں اور ان کو بھی جو ان کے ساتھ ایمان لائے. اور اسی طرح ہمارا ذمہ ہے کہ ہم ان سب کو بچا لیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیری قوم سے جو ایمان لے کر. اے پیغمبر کہہ دو لوگوں میرے دین کے بارے میں اگر اب بھی شک میں ہو تو سن لو، اللہ کے سوا جن کو تم پوجتے ہو میں انہیں نہیں پوجتا. دو ٹوک بات کہہ دو. قریش بار بار آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے کہ کچھ تم ہمارے دین کی باتیں مان لو، کچھ ہم تمہارے دین کی باتیں مان لیتے ہیں. تو اے محمد ان سے دو ٹوک لفظوں میں کہہ دو میں کبھی ان بتوں کی عبادت نہیں کروں گا جن کی تم عبادت کرتے ہو. میں صرف ایک اللہ واحد کو پوجتا ہوں جس کا مجھے حکم دیا گیا کہ میں ایمان لانے والوں میں سے بنوں، اور حکم دیا گیا کہ اپنا رخ یکسوئی کے ساتھ سیدھا اس دین کی طرف کر لو اور ہرگز مشرک. اور یہ بھی اللہ کے سوا ان کو نہ پکارو جو تم کو نفع نہیں دے سکتے نہ نقصان. پھر اگر یہی کرو گے تو اس وقت تم یقیناً ظالموں میں سے ہوگے.
اور اگر اللہ تمہیں تکلیف میں پکڑے تو اس کے سوا کوئی نہیں جو اس کو دور کر سکتے، اور اگر تمہارے لیے کوئی بھلائی چاہے تو اللہ کے فضل کو کوئی روکنے والا نہیں بن سکتا۔ وہ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے اپنے فضل سے نوازتا ہے، اور وہ بخشنے والا بڑا مہربان ہے۔ ان سے کہو کہ لوگوں تمہارے پروردگار کی طرف سے یہ قرآن حق لے کر تمہارے پاس آ گیا۔ اب جو ہدایت قبول کرے گا اس کا فائدہ اسی کو پہنچے گا، اور جو بھٹکے گا اس کا وبال اسی پر آئے گا، اور میری کوئی ذمہ داری نہیں کہ تم ایمان لاؤ یا نہ لاؤ، یہ میری ذمہ داری نہیں۔ اللہ مجھ سے نہیں پوچھے گا کہ تیری قوم کے لوگ ایمان نہیں لائے، تم اس کی پیروی کرو جو تمہیں وہی کی جاتی، اور صبر کرو یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ کر دے، اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ جی سورہ ہود شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھوڑا مجھے بتائیں گے کہ ہم نے کتنا پڑھ لیا ہے؟ کوئی 11واں پارہ ختم ہو گیا ہے۔ تقریباً ہمارا پارہ ختم ہونے والا ہے، دو او تین یہی ماشاء بس۔ چلے سورہ ہود بھی پڑھ لیتے ہیں ذرا۔ 4 رہ گئی ہیں۔ چلے ٹھیک ہے، بس یہ تھوڑے سورہ ہود بھی دیکھ لیتے ہیں۔ اب یہ جو حضرت ہود علیہ السلام تھے یہ قوم عاد کی طرف آئے تھے، قوم عاد کی طرف آئے تھے۔ یہ قوم عاد وہ قوم ہے جو کشتی میں سوار ہوئے تھے حضرت نوح کے ساتھ، تو ان کے فور فادرز کی جو نسل تھی وہ قوم عاد کہلائی۔ کچھ ٹائم کے بعد انہوں نے بھی شرک کرنا شروع کر دیا، کیونکہ شیطان نے یہ سوچ رکھا ہے کہ انسان کو گمراہ کرنے کا سب سے بڑا طریقہ یہ ہے کہ اس کا رخ اللہ سے پھیر دیا جائے۔ تو حضرت نوح کو، پھر حضرت ہود کو اللہ تعالیٰ نے قوم عاد کی طرف بھیجا۔ یہ دیکھیں یہاں بھی الف لام را آ رہا ہے، جس کا مطلب ہے کہ اس میں بھی وہی مضمون ہے جو سورہ یونس میں تھا۔ اللہ کے نام کے ساتھ جو سراسر رحمت ہے، جس کی شفقت ابدی ہے، یہ سورہ الف لام را ہے۔ یہ کتاب ہے جس کی آیتیں پہلے محکم تھیں، پھر خدائے حکیم و خبیر کی طرف سے اللہ تعالیٰ نے ایک ایک آیت کی وضاحت کی تاکہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو۔ میں اس کی طرف تمہیں خبردار کرنے والا، خوشخبری دینے والا ہوں، اور یہ کہ تم اپنے پروردگار سے معافی چاہو، پھر اسی کی طرف رجوع کرو۔ وہ تمہیں ایک متعین مدت تک کے لیے مہلت دے گا، اور پھر اچھی طرح بہرمند کرے گا، اور ہر اس شخص کو جو اللہ کی فضل کا مستحق ہے اپنے فضل سے نوازے گا۔ لیکن اگر یہ منہ موڑو گے تو میں تمہارے اوپر ایک ہولناک دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں۔ تم سب کو اللہ کی طرف لوٹ کر آنا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر نگہبان ہے، اور وہ جانتا ہے جو کچھ تم چھپاتے ہو اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو۔ وہ ان بھیدوں کو بھی جانتا ہے جو تمہارے سینوں میں ہوتے ہیں۔ زمین پہ چلنے والا کوئی جاندار نہیں جس کی روزی اللہ کے ذمے نہ ہو۔ ہم سمجھتے ہیں نا کہ اس کو روزی کون دے گا، تو اللہ کہتا ہے میں تو جہاں کہیں بھی کوئی مخلوق ہوتی ہے میں اس کو اس کا رزق دیتا ہوں۔ وہی ہے جس نے آسمان اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا۔ تمہاری پیدائش سے پہلے اللہ کا عرش پانی پر تھا، یعنی ہر طرف پانی ہی پانی تھا، اور خدا کی حکومت پانی پر تھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے تمہیں بنایا، تمہیں تمہاری آزمائش کی کہ تم میں بہترین اعمال کون کرتا ہے۔ اور اگر تم یہ کہو کہ تم کہتے ہو کہ لوگ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جائیں گے، تو یہ منکرین ضرور بول اٹھیں گے کہ یہ تو کھلا جادو ہے، مرنے کے بعد ہم کیسے اٹھائے جائیں گے؟ اور اگر کچھ مدت کے لیے ہم ان سے دنیا کے اس عذاب کو ٹال بھی دیں گے تو ضرور پوچھیں گے کہ اسے کیا چیز روکے ہوئے ہے؟ سنو جس دن وہ ان کے اوپر آ پڑے گا، قیامت کا دن، تو ان سے پھیرا نہیں جا سکے گا، اور وہی چیز ان کو آ گھیرے گی جس کا یہ مذاق اڑاتے ہیں۔ انسان کا معاملہ یہ ہے کہ ہم اس کو اگر اپنے فضل سے نوازتے ہیں پھر اسے محروم کر دیتے ہیں تو وہ گلے شکوے کرنے لگ جاتا ہے، اس لیے کہ وہ جلد مایوس ہو جانے والا اور ناشکرا ہے، اور اگر کسی تکلیف کے بعد جو اس کو پہنچتی ہو ہم اسے نعمت کا مزہ چکھائیں گے تو ضرور کہے گا کہ میری سب مصیبتیں مجھ سے دور ہو گئی۔ وہ پھولا نہیں سمائے گا اور سارا کریڈٹ خود لینے کی کوشش کرے گا کہ اللہ کا کوئی کمال نہیں، سارا کمال میرا ہے، اس لیے کہ بڑا اترانے والا، شیہی بگاڑنے والا ہے۔ اسے وہی مستثنا ہے جو صبر کرتے اور اچھے اعمال کرتے ہیں، انہی کے لیے مغفرت بھی ہے اور بڑا اجر ہے۔ سو ان کے اس رویے کی وجہ سے اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو ان میں سے شاید کچھ چھوڑنا چاہتے ہو جو تمہاری طرف وہی کیا جا رہا ہے، یہ اس بات پر تمہارے دل میں تکلیف ہوتی ہے کہ یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لے کر آ رہے، اور یہ لوگ کہیں گے کہ محمد پر کوئی خزانہ کیوں نہیں اتارا جاتا۔ اب وہ میٹیریلسٹک باتیں کریں گے۔ اگر محمد اتنے اللہ کے چہیتے ہیں تو اللہ ان کو بہت زیادہ امیر کیوں نہیں کر رہا؟
ان کے اوپر اپنے خزانے کیوں نہیں اتار رہا؟ یا جبرائیل اگر ان کے پاس آتے ہیں تو ہمارے سامنے آئے نا، تاکہ ہم بھی یقین کریں۔ حقیقت یہ ہے کہ تم تو صرف خبردار کرنے والے ہو، اور آگے ہر چیز اللہ کے حوالے ہے۔ کیا یہ کہتے ہیں کہ پیغمبر نے قرآن مجید کو خود گھڑ لیا ہے؟ اس سے کہو پھر تم بھی اس طرح کی گھڑی ہوئی 10 صورتیں لے آؤ۔ پچھلی سورہ میں کہا ایک سورہ لے آؤ، اس میں کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ سارے لوگ مل جاؤ اور صرف 10 صورتیں ہی لے آؤ تم اپنے پاس سے۔ اچھا جی، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لیکن اگر وہ تمہاری مدد کو نہ پہنچے تو جان لو کہ یہ اللہ کے علم سے نازل ہوا ہے، اور یہ بھی کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، پھر کیا تم مانتے ہو؟ اس لیے منکر رہ رہے ہو کہ دنیا کی زندگی نے انہیں دھوکے میں ڈال رکھا ہے۔ یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کی زمینیں اور ان کے سنگھار، سونا چاندی جو ہے ہماری صلاحیت کی وجہ سے ہمیں ملا، دنیا کی زندگی اور اس کی زینت چاہتے ہو تو ہم ان کے اعمال کا بدلہ انہیں یہی دے دیتے ہیں، اور اس میں کچھ کمی نہیں کی جائے گی۔ یہی لوگ ہیں جن کے لیے آخرت میں کوئی آگ کے سوا کچھ نہیں ہوگا۔ دنیا میں جو کچھ انہوں نے بنایا وہ سب ملیا میٹ ہو جائے گا، اور ان کا کیا دھرا باطل ہو۔ دنیا سے آپ کچھ نہیں لے کر جائیں گے اپنے ساتھ۔ آپ کی ڈائمنڈ کی بڑی فیورٹ کوئی رنگ ہے، آپ کے بیٹے نے آپ کو کوئی بریسلٹ بڑا خوبصورت لے کے دیا جو آپ ہر وقت اپنے ساتھ رکھتے ہیں، کچھ آپ کے ساتھ نہیں جانا۔ جب آپ ہماری وفات کے آدھا گھنٹے بعد ہمیں نہلایا جاتا ہے، ہر چیز اتار لی جاتی ہے، اتار دو جی، اتار بندے اتار دو، انگوٹھی اتار دو، اور وہ جسے ہم اپنے لاکروں میں سنبھال کے رکھتے ہیں کہ کسی کو نہیں دینا، ان میں سے کوئی چیز ہمارے ساتھ نہیں جائے گی۔ تو کیا وہ شخص جو اپنے پروردگار کی طرف سے ایک دلیل پر ہے، پھر اس کی تائید میں اس کے بعد ایک گواہ بھی اس کے پروردگار کی طرف سے آ جاتا ہے، اور اس سے پہلے موسیٰ کی کتاب بھی رہنما اور رحمت کے طور پر آئی ہوئی موجود ہے، اس قرآن کا انکار کر سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ اس طرح کے لوگوں کو تو اس پر ایمان لائیں گے، اور تمہارے مخاطبین ان گروہوں میں سے جو شخص بھی اس کا منکر ہوگا اس کے لیے وعدے کی جگہ دوزخ ہے۔ سورہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم اس کے بارے میں کسی شک میں نہ پڑو، اس لیے کہ یہ حق ہے تمہارے پروردگار کی طرف سے، مگر اکثر لوگ نہیں مانتے۔ نے بتا دو اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے؟ وہ اپنے پروردگار کے حضور پیش کیے جائیں گے، اور گواہی دینے والے گواہی دیں گے کہ یہی ہیں جنہوں نے اپنے پروردگار پر جھوٹ گھڑا۔ سنو، اللہ کی لعنت ہے ان ظالموں پر جو اللہ کی راہ سے روکتے ہیں اور اس میں کجی پیدا کرتے ہیں، اور یہی لوگ ہیں کہ جو اس کی بنا پر سمجھتے ہیں انہیں دوہرا عذاب دیا جائے گا، اس لیے کہ نہ سن سکتے تھے نہ دیکھ سکتے تھے۔ وہی ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو دنیا کی خاطر گھاٹے میں ڈالا، اور جو من گھڑت باتیں بناتے تھے وہ سب کھو جائیں گی، ان کے کسی کام نہیں آئیں گی۔ اس میں شک نہیں کہ آخرت میں وہی سب سے زیادہ گھاٹے میں ہوں گے۔ اس کے برخلاف میرے مومن بندے اور جنہوں نے بہترین اعمال کیے، اپنے پروردگار کی طرف جھکے رہے، وہی جنت کے لوگ ہیں جہاں میں ہمیشہ کی زندگی ان کو دوں گا۔ ان دونوں فریقوں کی مثال ایسی ہے جیسے ایک اندھا اور بہرا ہے، اور ایک دیکھنے والا اور سننے والا ہے۔ بتاؤ تمہاری نظر میں اس طرح کے لوگ برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے نا، پھر کیا تم سوچتے کیوں نہیں؟ اب آگے جی ہے پھر حضرت نوح کا واقعہ، تو کل ہم انشاءاللہ پڑھیں گے۔ اب تھوڑا تھوڑا ہمیں ذرا زیادہ ہی کرنا پڑے گا تاکہ ہم اپنے ٹارگٹ کو اچیو کر سکیں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی لکم ولسائر المسلمین۔ جزاک اللہ جی، کوئی سوال ہے تو پوچھیے، کوئی جواب ہے، کوئی سوال ہے، ورنہ ہم دعا کر لیتے ہیں۔ چلے دعا کر لیتے ہیں۔ جی ہلو، جی میں اس وقت کلاس میں ہوں۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب النشر وقنا عذاب الميزان۔ ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الفاسقين۔ اے اللہ ہم نے جو پڑھا اسے قبول فرما، یا اللہ ہماری غلطیوں کو معاف کر دے، یا اللہ دنیا اور آخرت دونوں پر ہماری رحمتیں ہم پر کرنا،
یا اللہ ہمیں عزت اور وقار و ایمانداری کی زندگی عطا فرما. یا اللہ ہماری آزمائشوں کے بوجھوں کو دور کر دے. یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے روزگاروں کو رزق عطا فرما، پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور کر دے. یا اللہ ہمارے ماں باپ کے لیے ہمارے نیک اعمال کو صدقہ جاریہ بنا دے. یا اللہ ہمارے پیارے جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، یا اللہ ان کو ان کے گناہوں کو معاف کر کے پروردگار ان کو سب سے اوپر کے درجے میں جگہ عطا فرمائیے. یا اللہ ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، دل کا سکون اور متقیوں کا ایمان بنا دے. اور آج ایک خاص دعا یہ بھی کرنی ہے کہ یا اللہ یہ ٹرمپ کو ہدایت عطا فرما کہ وہ مسلمانوں کی امریکہ پہ آنے پہ پابندی لگا رہا ہے. تو یا اللہ ہمارے بچے اور فیملی تو وہاں بھی آباد ہیں، تو یا اللہ اس معاملے کو ہمارے حق میں آسان اور سہل فرما دے. یا اللہ اس کے دل آمین کو آمین. پاکستانیوں کے لیے بدل دے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ. آج یہ بھی